cambio. Shira mi la mate. Lei. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں جی بی ٹرو نیوز ایچ ڈی اور میں ہوں آصف ماجانی. ناظرین اس وقت میں جی سی یونیورسٹی لاہور میں موجود ہوں اور یہاں آج قدردان فاؤنڈیشن کی جانب سے گلگت بلتستان کلچر کے حوالے سے ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے. آئیے ہم آپ کو اس تقریب میں لیے چلتے ہیں اور مختلف شخصیات سے آپ کو ملواتے ہیں. تو اس کامیابی میں بہت مطلب کردار ہے, تو اگر ان کی زیادہ کردار تو زیادتی ہوگی. سب سے پہلے کہ میں جب لاہور آیا تھا 92 میں, تو مجھے ویلفیئر کام کرنے کا بہت شوق تھا. مجھے میری زندگی میں جب سے مکتب سے فارغ ہوا ہوں, یہ محفل میرے زندگی کا حسین محفل ثابت ہوتا. جتنا ان کا قدر ہے مجھے, میں ان کا تو احسان نہ دوں, لیکن آپ کو مجھ سے تھوڑی سی شکایت ہے کہ جتنا قدر ہے اتنا ان کا ویلکم نہیں کیا گیا. جونیئر سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنی سیٹ پہ کھڑے ہو کے پرزور تالیوں میں ان کا ویلکم کریں. پرزور تالیوں میں یہ اس کے حقدار ہیں. سکردو میں سب جانا جانے کو انگلش میں بھی ہوئے لیے تھے اور غلطی میں بھی ہوئے لیے تھے, تو یہ ایک لفظ ہے. میں علاقے کے نام کو ساتھ ساتھ کہتا چاہوں, سکردو میں سمپل سا لے گھر پہ شیرنی جانے پڑتے ہیں لے گاوے. وہ صاحب جو کبھی فردا ہے کبھی ہے بروز, نہیں معلوم کہ ہوتی ہے کہاں سے پیدا. یہ صاحب جس سے لرستا ہے شبستان وجود, ہوتی ہے بندے مومن کی اذان سے پیدا.
Niano nanu naomo na sede yantu. Niano nanu naomo na sede yantu. Risetta su pana salvino besinjantu. جو گلگت بلتستان کی کانسٹیٹیوشن ایشوز ہیں ان کی پر کچھ بات کر لیں، لیکن اس فنکشن کی مناسبت سے میرا خیال ہے کہ جن چیزوں کا ذکر ہوا ہے ہماری معاشرت گلگت بلتستان کی کلچر کے بارے میں کچھ میں کہاں سے شروع کروں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں واقعی جنہوں نے کہا تھا میں پہلا ہی چلا تھا، تو میں واقعی پیدل اپنے گاؤں سے چلا تھا اور یہاں تک پہنچا تھا۔ بہت شکریہ سر۔